نبی پاک دا ملاد نہ ملاد نبی نظر دے امدہ کوئی نہیں ایمی ملاد منان دے میں کیا اقل دے آنے تیرو نہیں آنے سانو آنے نکلی بار ماز اللہ چلدی چلدی مکی آگئی تے میرے مصطفیٰ کعبہ تو لچ نماز میں پڑھ دے پچھے سیدنا صدیقی اکبر آن کے کیا لگی ابو بکر تیرا آقا کتے کیا اوہ وہ سامنے نماز میں پڑھ دے گئی جا کے کدھی اگو لنگ جائے کدھی پچھو لنگ جائے کیا لگی منو تے نظر نہیں آیا کیا ویخنا اوہ وہ سامنے نماز میں پڑھ دے پھر گئی کدھی اگو لنگ جائے کدھی پچھو لنگ جائے آن کے کیا لگی منو نظر نہیں آیا کیا چوپ کار اکل دیئے نہیں ہے تینوں کتھو نظر ہونا ہے ساڑیاں کھانا وے آقا نظر آ رہا یا نہیں آ رہا ہے جدو نے نکل گئی نبی پاک نے نماز مکمل فرمائی تھی تو جو میرا کرے جی سیدنا صدیقہ کو انہیں این جاتی جو رہے ارد کی تھی سونیاں وہ آئی سی ابو اللہ اپنی بڑی سونیاں نو نظر کیوں نہیں آئے ان جے سینہ ٹھرے دے سوال نہ دے انہوں نظر کیوں نہیں آئے سونیاں میرے آقا نے فرمایا ابو بکر چوپ کر ساڑھی مرضی ہے جنہوں چاہیے نظر آئیے جنہوں چاہیے نہ آئیے جنہوں چاہیے نظر آئیے جنہوں چاہیے نہ آئیے تپیر وارش خانے کلم تپیر وارش خانے کلم جو کہ خیر کٹ تپیر وارش خان جان تپیر وارش خان تپیر وارش خانے کلم جو کہ خیر کٹ تپیر وارش خان کیا لگے جنہ ویکھے آنے ہوتے کران گلان سونا لجبال انج بیٹھے ہیں